अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये दोस्तों, आज बात करने जा रहा हूँ मैं यासीन मलिक के बारे में। और उसके बारे में मैं ये कहने से पहले ये कहना चाहूँगा कि कॉलेज के ज़माने में किसी वक्त हम शेर पढ़ा करते थे कि मकाम फैज़ राह में कोई जचा ही नहीं, मकाम फैज़ राह में कोई जचा ही नहीं, जो कुएं यार से निकले तो सूबेदार चले। और कभी कभी मैं सोचता हूँ ये शेर जो है वो किस कदर मुनासबत रखता है यासीन मलिक के किरदार के साथ, यासीन मलिक की ज़िंदगी के साथ। यासीन मलिक ने जिस तरह अपनी ज़िंदगी को जिया और फिर बेचारे अरेस्ट हो गए, गिरफ्तार कर लिए गए 2017 के टेरर फंड केस में। गवर्नमेंट का मकसद ये था, इंडियन गवर्नमेंट का, कि उनको सज़ा दी जाए और एक कश्मीरी लीडर को जो बहुत ही मुतरक है वहाँ से ग्राउंड से उठा लिया जाए, मकबूजा कश्मीर से उठा लिया जाए ताकि वो किरदार अदा ना कर सके। वो जो आज़ादी के लिए एक ज़रूरी होता है कि एक आपको एक बंदा लीड कर रहा हो जो एक करिज्मेटिक जो है पर्सनैलिटी रखता हो। ये सब कुछ हुआ 370 जो है आर्टिकल है जब इंडिया वालों ने रिमूव किया, तो ये सब तो उस वक्त हुआ। उन्होंने ये करना शुरू किया कि सारे जो कश्मीरी लीडर हैं उनको दबाना शुरू कर दिया ताकि वो कश्मीर की आज़ादी को कुचल सकें। और मेरा ख्याल है यही लग रहा है कि वो इसमें कामयाब नज़र आ रहे हैं, क्योंकि उन्होंने जो सैयद अली गिलानी है वो फौत हो चुके हैं और जो यासीन मलिक है उनको उम्र कैद की सज़ा दे दी गई है। और मेरा नहीं ख्याल कि उनको वो कभी भी ज़िंदा निकलने देंगे, यानी कि वो कभी भी उनकी ज़मानत हो सकेगी। सच्ची बात है, ये कभी भी इस तरह नहीं होने देंगे वो। आज मैं बात करने जा रहा हूँ यासीन मलिक के बारे में, जिनको दिल्ली कोर्ट ने आज दोपहर को उम्र कैद की सज़ा सुनाई है। जब मुझे ये खबर मिली है सोशल मीडिया के तवसत से ज़रिए से, तो मैं बाहर हूँ, घर में नहीं हूँ, इसलिए मैंने ये वीडियो जो है ना एक क्विक वीडियो बाहर बनाई है ताकि आप ये डिले ना हो जाए। क्योंकि मैं अभी घर नहीं हूँ तो मैंने सोचा है कि ये आकादा किया जाए अपनी यूट्यूबिंग का थोड़ा सा, जिसके ज़रिए हम थोड़ा सा कुछ कह सकते हैं, बोल सकते हैं। उनको आपको याद होगा कि 2017 के जो उन पर केस था टेरर फंडिंग का, उसमें ये उनको सज़ा सुनाई गई है। उसके बारे में उन्होंने तकरीबन 2 हफ्ते पहले इसको ही प्लीडेड गिल्ट टू ऑल चार्जेस। उन्होंने अपने जो जितने जुराइम से उनको मान लिया था और उन्होंने कहा था कि मैंने ये वाकई जुर्म किया है। और जब उनको कहा गया था कि आप ऐसा क्यों कर रहे हो एक वकील की तरफ से, याद रहे कि उनका कोई अपना वकील नहीं था, उनकी किसी वकील ने पैरवी नहीं की, उसकी वो खुद पैरवी कर रहे थे। और जब उनको कहा गया कि आप जो है ना वो इस तरह ना करें, प्लीड गिल्टी ना करें, तो उन्होंने कहा नहीं, मेरे पास कोई ऑप्शन नज़र नहीं आता। और मेरा ख्याल है जो आज जो हुआ है, मुझे इससे ये महसूस हो रहा है कि ये एक मनसूबे का हिस्सा था, टैक्टिक का हिस्सा था। अगर वो अपने टेरर फंडिंग को ना एक्सेप्ट करते प्लीड गिल्टी ना करते, तो आज ये सूरत हाल बननी थी कि उनको फांसी की सज़ा हो जानी चाहिए थी। क्योंकि जो आपको याद होगी, जो इंडियन गवर्नमेंट है वो चाह रही है कि जो कश्मीर की आज़ादी है उसको कुचला जाए और ख़त्म किया जाए। और वो सोच रहे हैं कि जो कश्मीर की आज़ादी है वो सिर्फ चंद लोगों की बदौलत ज़िंदा है, जिसमें अली गिलानी जो है फौत हो चुके हैं, मीर आवाज़ उमर फारूक जो हैं वो इतने एक्टिव अभी नज़र नहीं आ रहे, और जो रूह रवां थे जो कश्मीर की आज़ादी के, वो यासीन मलिक थे। ये बेजा नहीं होगा बिल्कुल भी कहना कि अगर कश्मीर की आज़ादी किसी के रोज़ ज़ोर बाजू पर चलती थी तो वो यासीन मलिक थे। यासीन मलिक के ज़ोर बाजू पर पूरी कश्मीर की आज़ादी जो है चलती थी। ये शख्स जो है हिम्मत और इस्तकामत का पहाड़ है, हौसले जो है इसके पहाड़ों से भी बुलंद है, और वो उड़ान इसकी क्या कहिए कि शाहीनी भी जो है वो शर्मा जाए। सच्ची बात यह है कि ये बिल्कुल भी नाजुक सी बॉडी के कमज़ोर सी के जिस्म रखने वाले, लेकिन हिम्मत और ताकत का पहाड़ है ये। और दिल इसको इतना कुशादा कि कई समुंदर जो है वो शर्मा जाएँ कि ये इतने बड़े दिल वाला बंदा इतने कमज़ोर जिस्म, नाइफ जिस्म के साथ कैसे हो सकता है। उन्होंने पूरी ज़िंदगी सब कुछ कुर्बान कर दिया कश्मीर की आज़ादी के लिए। उनकी बेटी जो छोटी सी बेटी है जो पाकिस्तान में रहती है, उनकी वाइफ है जो मशाल मलिक, आपको पता है कि वो पाकिस्तानी है, पाकिस्तान में रहती हैं। और उन्होंने बहुत कोशिश की गवर्नमेंट पाकिस्तान को जगाने की कि ताकि पाकिस्तान वाइड जो है ना पाकिस्तान की सतह पर एक एहतजाज किया जाए उनकी गिरफ्तारी के ख़िलाफ़ और उनकी सज़ा के ख़िलाफ़। अब लेकिन किसी के कानून पर जू नहीं रहेंगी और किसी ने कुछ नहीं किया। इमरान खान तक को उसने कहा कि आप यूँ करें कि आप जो है ना वो ये आपने जो आप लॉन्ग मार्च कर रहे हैं 25 तारीख को जो आज है उसको डिले करें, और उसके साथ साथ यूँ करें कि आप जो है ना वो प्रोटेस्ट करें
ابھی سزا نہیں ہوئی تھی، وہ چاہ رہی تھی کہ آج کے دن یہ پروٹیسٹ پہلے شروع کر دیا جائے بیفور کہ اس کو سزا ہو جائے، کیونکہ سب کے ذہن میں جو گمان تھا کہ یاسین ملک ہے جو اس کو پھانسی کی سزا دی جائے گی، اور میرا خیال ہے جو پھانسی کی سزا نہیں دی گئی، عمر قید کی سزا دی گئی ہے، اور صرف اس لیے وجہ دی گئی ہے کہ انہوں نے پلیڈ گلٹی کیا تھا۔ جو آپ پلیڈ گلٹی آپ کرتے تھے تو آپ کی جو سزا ہے اس کو تھوڑا سا کم کر لیا جاتا ہے، تو میرا خیال ہے یہی ہوا ہے۔ اب جو انڈیا چاہ رہا تھا کہ جو کشمیری رہنما ہیں ان کو کچلا جائے، لیڈر سیپریٹسٹ ہیں جو آزادی کے متوالے ہیں ان کو کچلا جائے، تو سید علی گیلانی تو پہلے ہی وفات پا چکے ہیں، تو ابھی جو دوسرے بچے تھے جو بہت ہی متحرک تھے، اور ان میں سب میں سے متحرک جو ہیں وہ یاسین ملک تھے، ان کو آج عمر کی سزا دے دی گئی ہے، اور کشمیر کی آزادی کو کچلنے کا یہ ایک قدم ہے۔ جو میرواز عمر فاروق ہیں وہ کبھی بھی کشمیر کی آزادی میں اس طرح انہوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ نہیں لیا جس طرح یاسین ملک لیتے رہے ہیں یا سید علی گیلانی لیتے رہے ہیں۔ بہت ہی دکھ ہوا۔ میں بار بار کہتا ہوں کہ کشمیر کی جو آزادی ہے اس کو زندہ رکھنے میں صرف کشمیریوں کا ہاتھ ہے، پاکستانی کا ہاتھ سے صرف اس تک ہے کہ جب کبھی کوئی بات ہوئی تو بیان دے دیا کہ ہم جو ہے نا اخلاقی اور سفارتی امداد آپ کی جاری رکھیں گے، اور جہاں تک معاملہ سارا ختم ہو گیا، یعنی کہ آپ نے یہاں بات کرنی ہے معاملہ سارا ختم ہو، اس کے بعد کچھ بھی نہیں کرنا آپ نے، یعنی کہ پاکستان نے جو کچھ بھی مدد کی ہے چھپ کر کی ہے، سامنے آ کر کبھی نہیں کی۔ لیکن اس طرف دوسری طرف دیکھیں کہ روس کو جب پتہ چلا کہ یوکرینین جو ہیں وہ ان کے جو لوگ تھے، روسی لوگ جو آباؤ اجداد تھے جو پہلے والے اوریجن کے ان کا تھا، ان کو صرف بچانے کے لیے انہوں نے پورے یوکرین پر حملہ کر دیا۔ تو ہم کیا کبھی اس طرح سوچ سکتے ہیں کہ ہم اس طرح کریں؟ نہیں کر سکتے۔ پھر ہمارے پاس نیوکلیئر بام ہے، وہ کس لیے ہم نے رکھے ہوئے ہیں؟ لوگوں کو دکھانے کے لیے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ڈیفنس جو ہے نا وہ بہت مضبوط ہو گیا ہے، مضبوط بس باتوں تک ہوا ہے، ویسے کچھ نہیں ہوا، سچی بات ہے۔ یہ ہمارے پاس جو نیوکلیئر جو ویپنز ہیں نا وہ صرف اس طرح ہیں جیسے غریب کی ڈانگ ہوتی ہے، یعنی کہ اگر غریب کی ڈانگ ہے نا وہ اب اس کے اپنے پچھواڑے کو کھرکنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، خارش لگ جائے تو باقی کسی اور کام نہیں ہوتی۔ بالکل اسی طرح ہمارے پاس جو نیوکلیئر ویپن ہیں، ایٹمی ہتھیار ہیں، سچی بات ہے ان کا کوئی استعمال نہیں ہے۔ ہم کسی کو ڈرا نہیں سکتے، کسی پر استعمال نہیں کر سکتے، ہم صرف ان کو اپنی دل کی تسلی کے لیے چھپا کر رکھ سکتے ہیں، بلکہ الٹا ہمیں پیسے دے کر بہت سارے پیسے لگا کر ان کی حفاظت کرنی پڑتی ہے۔ بجائے سے یہ ہو کہ وہ نیوکلیئر جو ہتھیار ہیں، ایٹمی ہتھیار، وہ ہماری حفاظت کریں، ہم ان کی حفاظت کرنی پڑتی ہے اور پیسے لگانے پڑتے ہیں، اور بلکہ دوسرے لوگوں سے ملکوں سے پیسے جو ہے نا لگانے پڑتے ہیں جو ہمارے ایٹمی ہتھیار ہیں ان کی حفاظت کے لیے۔ بہت ہی دکھ ہوا۔ میں خود کشمیری ہوں، اور سچی بات ہے میں کشمیر کی آزادی کے لیے اگر کسی کو کی قدر دیکھتا ہوں، کسی کی ہمت دیکھتا ہوں، کسی کی طاقت دیکھتا ہوں، اور کسی کا اس میں ہاتھ دیکھتا ہوں اس کو جگا کے رکھنے میں، تو وہ یاسین ملک ہے، اور میں اس کو یاسین ملک کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ لیکن میں بہت دکھ کے ساتھ چھوٹا سا ویڈیو جو میں نے خالی اس کا حق ادا کرنے کے لیے بنایا ہے، کیونکہ میں گھر میں نہیں ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یاسین ملک ہم بہت شرمندہ ہیں، ہم کشمیری ہیں لیکن پاکستان کی سائڈ جس کو آزاد کشمیر کہتے ہیں، جو اندر مقبوضہ کشمیر ہے، جو آزاد کشمیر ہے وہ بھی آزاد کشمیر نہیں ہے، وہ بھی مقبوضہ کشمیر ہے۔ انڈیا آکوپائڈ مقبوضہ کشمیر، پاکستانی آکوپائڈ مقبوضہ کشمیر۔ سچی بات یہ ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکے، ہم کچھ نہیں کر پائیں گے۔ اگر کوئی بچا سکتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات بچا سکتی ہے۔ ہم بہت شرمندہ ہیں، بہت دکھ کے ساتھ ہم اپنے ہاتھ کھڑے کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ اگر کشمیر کی آزادی کو کسی نے زندہ رکھا ہے تو وہ مقبوضہ کشمیر والے ہیں، یاسین ملک جیسے لوگ، سید علی گیلانی جیسے لوگ، میر واز فاروق والے، وہ اس طرح کے لوگوں نے کشمیر کی آزادی کو رکھا ہے۔ ہم لوگ کچھ نہیں کر سکے کہ ہم پاکستانیوں کی پاکستانی فوج کے نیچے ہیں، ہم ان کے سیاستدانوں کے چمچے ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم کچھ کریں گے تو ہم اور اپنی وہ پوری فوج جو ہے نا وہ کسی اور جگہ تو استعمال نہیں نہ کرتے، لیکن ہم پر استعمال لازمی کریں گے۔ تو ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، یعنی یوٹیوب کی ویڈیو کے علاوہ یا سوشل میڈیا پہ کچھ باتیں لکھ دیں گے، بس یہی ہمارا کام ہے، اور ہم تو یہی تک کریں گے۔ ہمارے دست و بازو میں طاقت نہیں ہے، سچی بات ہے، ہمارے دست و بازو میں طاقت نہیں ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اگر ہو سکے تو کہیں سے چوڑیاں لے کر آزاد کشمیر کے لوگوں اور پاکستان کی پوری جو قیادت ہے، پاکستانی صدر ہو، پاکستانی فوج ہو، ان کے لیے چوڑیاں بھیج دیجیے گا، ہم ان کو سب کو پوسٹ کر دیں گے۔ خدا حافظ۔